يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني. आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो चाहते होंगे कि हम भी अरबिक लैंग्वेज सीखते, पर सीखेंगे कैसे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अरब वर्ल्ड्स में काम करते हैं, जॉब करते हैं या पढ़ाई करने जाते हैं, लेकिन उन्हें अरबिक लैंग्वेज नहीं आती है। अब आप कश्मीर में बैठ के ही अरबिक लैंग्वेज सीख सकते हैं, चाहे आप जॉब के लिए अरब वर्ल्ड में चले जाए या अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए, अपनी खुशी के लिए, अपना शौक पूरा करना चाहिए कि आपको अरबिक लैंग्वेज आनी चाहिए। इस वक्त यहाँ पर अरबिक लैंग्वेज का एक सेशन चल रहा है, कोर्स चल रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री से यहाँ पर अरेबिक टीचर्स आए हैं और ये जो ट्रेन कर रहे हैं ये किंग सऊद यूनिवर्सिटी रियाद से यहाँ पर अरेबिक लैंग्वेज टीचर आए हैं। तो यही यहाँ पर जो ट्रेनीज हैं उनको ट्रेन कर रहे हैं। इससे पहले भी इन्होंने कहीं ट्रेनिंग सेशन जो है वो यहाँ पर किए हैं, जिससे काफी लोगों को मदद मिला है। अरेबिक टीचर्स इसलिए यहाँ पर मौजूद है ताकि वो भी अपने स्किल्स में एडवांस हो जाए और वो जो है बहुत ही अच्छे तरीके से स्टूडेंट्स को, अपनी ट्रेनीज को जो है वो समझा सके कि अरबिक लैंग्वेज कैसे बोली जाती है। अब मैंने बार बार ये कह रही हूँ कि अरब वर्ल्ड में जिनको भी जॉब ऑफर्स आते हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज जिन्हें मिलती है, वो इसलिए परेशान रहते हैं कि हमें तो अरबिक लैंग्वेज आती नहीं है, वहां जाके पहले हमें अरबिक लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी। लेकिन अब आप कश्मीर में बैठ के ही अरबिक लैंग्वेज सीख सकते हैं। ये आप इनका कोर्स मटेरियल भी देख सकते हैं, ये किताबें भी आपको प्रोवाइड करेंगे ट्रेनिंग कोर्स के साथ साथ। ये बच्चों के लिए किताबें हैं, ये देखिए 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 12th तक आपको ये किताबें प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़ों के लिए भी किताबें हैं। ये देखिए जो जिनको अरबिक सीखना है या जो एयर होस्टेस का काम करते हैं, एयरपोर्ट मैनेजर्स होते हैं, वो भी अरबिक लैंग्वेज सीख सकते हैं। जो अरब वर्ल्ड में ट्रैवल में काम करते हैं, एयरपोर्ट में काम करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़ों के लिए भी जो है किताबें रखी गई है। यहाँ पर इनके रिप्रेजेंटेटिव हमारे साथ मौजूद है। आप जरा अपनी जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है जो ये ट्रेनिंग सेशंस प्रोवाइड करती है, जो अरबिक लैंग्वेज जो है सिखाती है, उसके बारे में थोड़ा सा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन वसल्लम तस्लीमन कसीरा। जी मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ पे आए और आपने ये फुर्सा गनीमा जानी और जो हमारा यहाँ पे ट्रेनिंग सेशन इस वक्त चल रहा है इसकी आप तस्वीर कशी इस वक्त कर रहे हैं और सारे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो नाजरीन हैं वो देख रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो तहसील अल अरबिया है, हम एक्चुअली एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि अरबिक लर्निंग टू नॉन नेटिव स्पीकर जो है उसको फैसिलिटेट करना चाहते हैं। और जो अरबिक है हम सभी को पता है कि ये एक आलमी ज़बान है और हमारी मजहबी ज़बान है, हमारी दीनी ज़बान है, जिसमें कुरान करीम नाज़िल हुआ है और हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसी में है। तो जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है मुख्तलिफ तौर तरीक़ों से हम इसको फैसिलिटेट करना चाहते हैं, जिसमें से फॉर एग्ज़ाम्पल कि हमारी पब्लिकेशंस, और हमारी पब्लिकेशंस जो है उनमें तनव्वु है, वो डिफरेंट काइंड्स की है। कुछ पब्लिकेशंस जो हमारी है वो बच्चों के लिए खास है और उसमें बच्चों के पैरामीटर जो है वो मद्देनजर रखे गए हैं, और कुछ हमारी पब्लिकेशंस है जो कि बड़ों के लिए खास है। ताहिर साहब, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ। जिस तरीके से हम इंग्लिश बोलते हैं, उर्दू बोलते हैं या हिंदी बोलते हैं, क्या वैसे ही अरबिक लैंग्वेज भी बोली जा सकती है? अगर आपके थ्रू ट्रेनिंग जो है हम ट्रेन होते हैं तो आप हमें पढ़ाएंगे तो? मैं आपको बता दूं कि हमारा जो ये प्रोजेक्ट है ये एक कॉम्प्रहेंसिव प्रोजेक्ट है, और ये कॉम्प्रहेंसिव प्रोजेक्ट जो है हम इसमें ये चीज़ मानते हैं कि वी जस्ट नीड 600 ट्रेनिंग आवर्स, जस्ट 600 तदरीसी घंटे हमें चाहिए कि एक इंसान अजमी से अरबी बने, जस्ट। और सिर्फ ये जो हम काम है, बाज़ हमारे ममालिक में हमने ये सिर्फ 6 महीनों में, कुछ में 8 में और 1 साल से कम इस मुद्दत में जो है हमने ये करके दिखाया कि अजमी से बनकर एक इंसान अरबी बन सकता है। हमारी जो पब्लिकेशंस है हम इस तरीके से हमने इनको क्रिएट किया है, इनको फ्रेम किया है
کہ ہر کسی کتاب کے ساتھ، کتاب الطالب کے ساتھ، اسٹوڈنٹ بک کے ساتھ ایک ٹیچر گائیڈ بھی ہے. جیسے کہ آپ نے ابھی دکھا رہے تھے کہ 1 سے لے کر 12 تک جو اسٹوڈنٹ بک ہے کڈس کے لیے، اس میں جو ہے وہ اس کے ساتھ ساتھ ایک ہمارا ٹیچر گائیڈ بھی آتا ہے. اسی طرح سے بڑوں کے لیے الگ سے ان کے لیے ایک سیریز ہے العربیہ بین یدیک، تو عربک ایٹ یور ہینڈس، جس کا ٹرانسلیشن انگلش میں، تو اس میں بھی الگ سے ایک بک جو ہے وہ بڑوں کے لیے ہے. اچھا طاہر صاحب، ایک بات میں آپ سے پوچھنا چاہیے، یہ تو آپ کے کورس مٹیریل کی بات رہی، میں جاننا چاہتی ہوں اس میں آپ نے کوئی ایج گروپ رکھا ہے کہ آپ کس ایج گروپ کو پڑھاتے ہیں یا ٹرین کرتے ہیں؟ جی، ایج گروپ جو ہے، جو ہمارے یہاں پہ اس وقت یہ ٹرینیز ہے، یہ سارے بڑے بڑے انسٹیٹیوشنز کے، کالجز کے، یونیورسٹیز کے پروفیسرز ہیں. ان میں بہت سارے پی ایچ ڈی ہولڈرز ہیں عربک میں، اور ان میں سے کچھ بڑے بڑے اداروں کے ذمہ داران بھی ہیں، کچھ چیئرمین سے بھی آ سکتے ہیں، یعنی جو چھوٹا ایج گروپ ہے، یعنی ہم کسی بھی ایج تک کو جو ٹرین کر سکتے ہیں. جی بالکل بالکل. اور جو ہماری جو پبلیکیشنز ہے یہ گلوبلی ریناؤنڈ ہے، یہ گلوبلی ایکلیمڈ ہے، اور ان میں جو اعتماد حاصل ہے وہ بڑے بڑے اداروں سے ہے، جیسے کہ یونیسکو ہے، ISIS ہے، اور کنگڈم آف سعودی عربیہ کی جو گورنمنٹ ہے، ان کی طرف سے ان ہماری پبلیکیشنز کو اعتماد حاصل ہے کہ یہ ایک ویلڈ پبلیکیشن ہے جو کہ ایکسپرٹ کی طرف سے تالیف کردہ ہے. اور جو ہمارا یہاں پہ اس وقت ٹریننگ سیشن چل رہا ہے، یہ بھی اس سلسلے کی ایک بہت اہم کڑی ہے، کہ جس میں ہم یہ کر رہے ہیں کہ جو ایک خلا وہ جو وہاں پہ موجود تھا، کہ اب کتابیں بھی ہیں، انسٹیٹیوشنز بھی ہیں اونچے اونچے معیار کی، لیکن جو پڑھانے والے ہیں ان میں وہ صلاحیت نہیں ہے. تو یہ آپ مان لیجئے ایک شارٹ ٹرم BEd کورس ہے. ان ٹرینیز کو جو کہ بڑے بڑے اداروں کے پروفیسرز ہیں، ان کو ہم صحیح طریقے سے سمجھائیں کہ یہ عربک لینگویج جو ہے یہ کس طریقے سے آسان بنا کے آپ کو پڑھانی ہے، اور کس طریقے سے مؤثر انداز میں یہ آپ کو پڑھانی ہے. اچھا، ایڈمیشنز کے لیے کیا کرے جو بھی چاہتے ہیں کہ عربک لینگویج جو ہے آپ کے تھرو پڑھے، تو کیا انہیں کیا فارمیلٹیز کرنی، اور آپ کا آفس کہاں ہے؟ تحصیل العربیہ، جس کا فکرہ جو کہ یہ جو آئیڈیا ہے ہمارے جو بانی ہے اس کے مشتاق احمد قسیمی صاحب حفظہ اللہ تعالی، ان کی طرف سے یہ مشروع، یہ پروجیکٹ جو ہے یہاں پہ لانچ ہوا ہے. اور تحصیل العربیہ بحیثیت ہم یہاں پہ ریپریزنٹیٹیو ہے العربیہ للجمی کے، جن کی طرف سے ہمارے شیخ عوض علی الجمعہ اور عبداللہ ابن عبد الرحمن الفوزان جو کہ سعودی عربیہ سے ہے، وہ یہاں پہ ان کی طرف سے ریپریزنٹیشن کر رہے ہیں. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہمارا ادارہ ہے، اس میں ہمارا ایک انسٹیٹیوشن بھی ہے، المعہد الکافی انسٹیٹیوشن، کافی انسٹیٹیوٹ کے نام سے. تو اس میں جو ہے ہم کسی بھی عمر کے، موسٹلی جو ہے 14 یا 15 ایئر سے آگے جو بچے ہیں، تو ان میں سے جو بچے ہیں اس ایج گروپ کے، وہ جو ہے ہماری جو اس انسٹیٹیوشن میں جڑ سکتے ہیں، اور تقریباً 1 سال یا 1 سال 2 مہینہ جو ہے اس مدت میں گھر بیٹھے آن لائن ہر روز 2 گھنٹے سوائے جمعہ کے وہ اس انسٹیٹیوشن میں جڑ سکتے. ابھی اس کا ایڈمیشن کلوز ہوا ہے کچھ دیر پہلے، ممکن ہے اگلی بار بھی جب اس کا ایڈمیشن اوپن ہوگا، رجسٹریشن اوپن ہوگی، تو اس میں جڑ کر انشاءاللہ تعالی وہ ایک، مطلب آن لائن اور آف لائن دونوں کورس کر سکتے ہیں. آف لائن کا ابھی اتنا ہمارا انتظام نہیں ہے انشاءاللہ، لیکن ہم قریب مستقبل میں ہم متمنی ہے کہ ہمیں پوری امید ہے کہ انشاءاللہ ایک ادارہ کھڑا ہو جائے گا جس میں آف لائن بھی ہم اسی طرح بڑھائیں جس طرح ابھی ہم آن لائن پڑھا رہے ہیں. اور جو ہمارے ٹرینرز ہوتے ہیں، ہمارے ٹیچرز ہوتے ہیں، وہ نیٹو عربک سپیکرز ہوتے ہیں، نہ کہ نان نیٹو جو کہ یہاں پہ پہلے سیکھ کے آئے ہیں، نہیں بلکہ جو خود سے عرب ہے، جنہوں نے بچپن سے ہی عربی زبان میں بولنا سیکھنا، یہ سارا کچھ ہے. بہت شکریہ طاہر صاحب، بہت شکریہ آپ کا. یہاں پر ریڈینٹ اسکول اننت ناگ کے ریپرزینٹیٹیو ہمارے ساتھ موجود ہے، آپ پلیز کھڑے ہو جائیں. یہ جو ٹریننگ سیشن یہاں پر پرووائڈ کیا جا رہا ہے، آپ کیا سمجھے اس ٹریننگ سیشن سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ٹریننگ سیشن دراصل جیسا کہ طاہر صاحب نے آپ سے بات کی، اساتذہ کے لیے ہے کہ وہ زبان سیکھنا اور زبان جاننا ایک بات ہے، اور اسے سکھانا ایک ہنر ہے، اور اس کے اپنے اصول و ضوابط ہیں. تو ان چیزوں کو جاننا، اور اس میں لوگوں نے کافی محنتیں کی ہیں یہ دریافت کرنے کے لیے کہ بچوں کو، اور صرف بچوں کو نہیں، بڑوں کو بھی اگر کوئی زبان سکھائی جائے تو اس کے کیا طریقے ہیں، کیا سکلز ہیں، جیسے آپ کی ریڈنگ کی سکلز ہے، رائٹنگ کی ہے، لسننگ کی، اسپیکنگ کی ہے، تو کس سکل کو آپ، کس ہنر کو آپ کیسے جو ہے بچوں کو سکھا سکتے ہیں. تو یہ چیزیں ہم نے
ہمیں یہ جو دورہ تدریبیہ ہے, ٹریننگ ورکشاپ ہے, تو یہ ہمیں اس لحاظ سے مفید لگا کہ اساتذہ نے نئی چیزیں سیکھیں اور اساتذہ نے جو ہے انہیں پڑھانے کے اور سکھانے کے اور جو سکلز اس کے لیے ضرورت ہے اس کے نئے طور طریقے سیکھے, تو اس لحاظ سے کافی مفید معلوم ہوا. شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. سو یہاں پر ہم ان سے بھی بات کی. ایکسکیوز می, کین وی جسٹ اسپیک ٹو یو. کنگ سعود یونیورسٹی کے یہ عربک لینگویج ٹیچر ہے, عوض علی الجمہ ان کا نام ہے. آئی وانٹ ٹو آسک یو واٹ انسپائرڈ یو ٹو کم ٹو کشمیر اینڈ ٹیچ عربک. ترجم لي أتأذكر. ما هي المؤثرات التي ان کو تجعلك ٹرانسلیشن کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ انہیں انگلش جو ہے انگلش لینگویج نہیں آتی ہے. پلیز ان سے. الداعي الذي جعلك أن تصل إلى كشمير وتعقد مثل هذه الدورات؟ طيب نحن قدمنا من العربية الجميع, نقوم بتدريب معلمي اللغة العربية في العالم, وكذلك عندنا أيضا دورات تدريبية في الهند, ولأن هناك حاجة ماسة لتدريب معلمي اللغة العربية في الهند وفي عموم العالم, لأن حقيقة يعاني ويحتاج معلمي اللغة العربية إلى التدريب حتى يقوم بتعليم العربية بشكل صحيح. تو یہ ہمیں ٹرانسلیٹ کر کے دے دیں گے. طاہر صاحب پلیز بتائیے کہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. ہمارے دکتور عوض صاحب یہ بات کرے کہ ہم سعودی عربی سے اس لیے آئے ہیں تاکہ ہم ان جیسے ٹریننگ پروگرامز ہیں یہ یہاں پہ منعقد کریں, اور ہم پوری دنیا میں یہ ٹریننگ پروگرامز کر رہے ہیں کیونکہ معلم جو ہے وہ ایک اساس ہے اور اس کو صحیح طریقے سے صحیح ڈھنگ سے تعلیم دینے کی ہمیں کافی ضرورت محسوس ہو رہی ہے. اس لیے ہم اتنی مسافت کاٹ کے یہاں پہ آئے ہیں تاکہ جو معلم ہے, جو عربی پڑھانے والے ہیں, وہ صحیح طریقے سے عربک پڑھا سکے, کیونکہ یہاں ہندوستان یا دیگر ممالک میں جو ہے عربی صحیح طریقے سے نہیں پڑھائی جاتی ہے, اس لیے سالہ سال لگتے ہیں, لیکن اس کے بعد بھی ایک انسان جو ہے وہ عربی نہیں سیکھ پاتا ہے. بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. تو یہاں پر کچھ اور اسٹیٹ سے بھی, انڈیا کے ڈفرینٹ پارٹ سے ٹرینیز یہاں پر سیکھ رہے ہیں. آپ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, کہاں سے آئے ہیں آپ؟ ممبئی سے آپ آئے ہیں. آپ اردو میں بات کر سکتے ہیں؟ جی. تو آپ بھی یہاں پر ٹریننگ کورس میں کتنے دن ہو گئے آپ کو اس ٹریننگ کو اٹینڈ کرتے؟ 3 دن ہوا. 3 دن ہوئے. تو کیا سمجھ آ رہا ہے آپ کو, کیا پتا چل رہا ہے؟ تحصیل العربیہ کس طریقے سے کورس, آپ کو کورس مٹیریل, اسٹڈی مٹیریل اور اسکلز کا آتے ہیں؟ دیکھیے, جو چیزیں ہم جانتے تھے اس کا اتھینٹیکیشن ہوا ہے, اور جو چیزیں نہیں جانتے تھے وہ جانے ہیں, اور جو چیزیں غلطیاں کر رہے تھے پڑھانے میں یا کورسز میں وہ ٹھیک ہوئی ہیں. اور ایک چیز یہ ملی ہے کہ صرف عربی کلاسز نہیں, یعنی کہ مدرسے کے لیے خالی نہیں بلکہ جنرل ایجوکیشن جو ہے اس کا بھی معیار اچھا ہوگا اس ٹریننگ کے ذریعہ انشاءاللہ. آپ کہاں, آپ بھی پڑھاتے ہیں؟ آپ جی, میں مرکز امام بخاری تلولی ممبئی میں پڑھاتا ہوں. پڑھاتے ہیں آپ بھی عربک لینگویج ہی وہاں پڑھاتے ہیں؟ ہاں, ہم عربک لینگویج اور دین کے جو بہت ساری کتابیں وہ سب ٹوٹل عربی میں ہوتی ہیں, تو ان کو بھی پڑھاتے ہیں. اسٹڈی مٹیریل کس طریقے سے آپ کو لگا, کیا پرووائڈ کیا جاتا ہے ان اسٹڈی مٹیریلز میں؟ آسانی ہے سیکھنے میں, کریکولم کیسا ہے؟ بہت آسان ہے, یہاں تک کہ جو عربی کچھ بھی نہیں جانتا ہے, بالکل نہیں جانتا ہے, وہ بھی آ کے سیکھ سکتا ہے ایک دم نارمل طریقے سے. بہت بہت شکریہ آپ کا. کولکتہ سے ہمارے ساتھ ایک اور شخص یہاں پر موجود ہے, یہ بھی ٹرینی ہی ہے. آپ کب آئے ہیں یہاں؟ میں 3 دن پہلے آیا اور 3 دن سے میں ٹریننگ اٹینڈ کر رہا ہوں یہاں پہ. میں کولکتہ سے ہوں اور وہاں پہ ایک مؤسسہ, ایک مرکز الوحیین کے نام سے ایک ادارہ ہے, تو وہیں پہ میں تعلیمی فرائض انجام دیتا ہوں ایز اے عربک لینگویج ٹیچر. عربک لینگویج ٹیچر. تو آپ کو یہاں نیا کیا دکھا, کیونکہ آپ کولکتہ سے یہاں آئے ہیں ان 5-6 دنوں کے ٹریننگ کورس کے لیے, کیا کچھ نیا تھا؟ جی, میں بیسیکلی مدرسہ بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتا ہوں. ہمارے ہاں مدارس اسلامیہ میں عام طور پر عربک لینگویج پڑھائی جاتی ہے. ہندوستان میں ہزاروں مدارس ہیں, لیکن سالوں 8 سال 10 سال پڑھنے کے بعد بھی اتنی صلاحیت نہیں ہوتی ہے کہ وہ عربک میں بات کر سکیں. کوئی عرب سے آتا ہے تو اس سے اسپیکنگ اور یعنی ایک ڈائریکٹ وہ جو ہوتا ہے وہ کر پائیں. لیکن یہاں آ کر, اور ہم نے اس سے پہلے تحصیل العربیہ کے بارے میں سنا تھا اور ویب سائٹ وغیرہ پہ چیک کرتا رہا, تو
इसके बारे में मालूम हुआ। तो बेसिकली जो लैंग्वेज टीचिंग का मेथड होता है वो दो मेथड होता है, एक डायरेक्ट मेथड होता है, एक इनडायरेक्ट मेथड होता है। और आमतौर पर हमारे यहाँ जो इख्तियार किया जाता है वो इनडायरेक्ट मेथड है, जिसमें काफ़ी साल लग जाते हैं और इंसान लैंग्वेज नहीं सीख पाता है। और यहाँ तहसील अरबिया और अल अरबिया लिल जमी जो हमें ट्रेनिंग दे रहा है वो डायरेक्ट मेथड है कि जिसके ज़रिए से हम डायरेक्ट बहुत जल्दी 6 महीने से 1 साल के अंदर जो हमारा कैरिकुलम है अल अरबिया लिल जमी अरबिक फॉर ऑल का, वो अरबिक लैंग्वेज बाज़ाब्ता वो सीख सकते हैं, बात, स्पीकिंग, राइटिंग और सारी चीज़ें वो कर सकते हैं। अच्छा, अगर हम दीनी लिहाज से देखें ये तो ज़रूरी है ही कि आपको अरबिक लैंग्वेज हर मुसलमान को आनी चाहिए, लेकिन उसके अलावा अरबिक की इम्पोर्टेंस क्या है जब हम लैंग्वेज की बात करते हैं तो? जी, जैसा कि मालूम है आज पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है। एक कंपनी का दूसरे कंपनी से और अलग अलग ममालिक से ताल्लुकात हैं और बिज़नेस और जॉब की बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी हो जाती है अगर हम लैंग्वेज को जो है एज अ स्पीकिंग और राइटिंग और जो है डायरेक्ट मेथड जो मैंने अभी बताया उस एतबार से सीखें तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो अच्छा, आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगी, अगर तहसील अल अरबिया से कोई भी ट्रेनिंग हासिल करता है, क्या वाकई में वो फिर अरबिक में बातचीत कर सकता है? बिल्कुल, जैसा मैंने बताया कि यहाँ पे बेसिकली डायरेक्ट मेथड को अपनाया जाता है, तो वो 6 महीने से 1 साल के अंदर अरबिक में बात कर सकता है, अरबिक में लिख पढ़ सकता है और बहुत आसानी से कम्युनिकेट कर सकता है डायरेक्टली अरब से। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो इन्होंने जिस तरीके से कहा कि तहसील अल अरबिया जो है ये लैंग्वेज कोर्स, अरबिक लैंग्वेज कोर्स जो प्रोवाइड करते हैं, इसका जो स्टडी मटेरियल है वो भी आसान है, सिलेबस करिकुलम जो है वो भी आसान है, जिसकी वजह से जो आम लोग अरबिक लैंग्वेज सीखना चाहते हैं वो आसानी से सीख पाते हैं। यही नहीं, जिस तरीके से आप नॉर्मली इंग्लिश, उर्दू, हिंदी बोल पाते हैं, ठीक वैसे ही आप अरबिक लैंग्वेज भी बोल पाएंगे। इसमें इन्होंने कोई पर्टिकुलर एज ग्रुप नहीं रखा है, किसी भी एज ग्रुप का ये अरबिक लैंग्वेज सीख सकता है, चाहे बड़े हो, छोटे बच्चे हो, वो भी सीख सकते हैं। उनके लिए स्टडी मटेरियल तो अलग से रखा ही गया है, लेकिन उसके साथ साथ इनमें इन किताबों में आप देखेंगे बारकोड भी लगे हैं, यानी आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। इस बारकोड से क्या होगा कि आप जब स्कैन करेंगे तो आपको ऑडियो वीडियो जो है वो मिलेगा इनमें। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम ये किताबें देखेंगे, ये 9th क्लास की किताब है, तो इसमें आप देखेंगे यहाँ बारकोड लगा है, तो बारकोड में आप साफ तौर पर जो स्कैन करेंगे तो स्कैन करके ये देखिए हेडफोन भी इसमें लगा है, आप देख सकते हैं। तो इसमें इसका मकसद यही है कि बच्चा जब रीड करे किताब को, या कोई भी जो ये किताबें खरीदता है, जो भी रीड करेगा, अंदर जब QR कोड लगा स्कैन करेगा तो उसमें ऑडियो विजुअल भी आपको मिलेगा, जिससे कि आपको पढ़ने, लिखने में, बोलने में आसानी होगी। अगर आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो वाकई में अरबिक सीखना चाहते हैं, अरबिक लैंग्वेज में बातचीत करना चाहते हैं, या अरब वर्ल्ड में जिनको अपॉर्चुनिटीज आ रही है लेकिन अरबिक लैंग्वेज उनके लिए एक बैरियर बन रहा है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि तहसील अल अरबिया जो है आपको ये लैंग्वेज सिखाने में पूरी मदद करेंगे, ताकि आप जब अरब वर्ल्ड में किसी भी कंट्री में जाएंगे तो वहां आप इस तरीके से अरबिक बोल पाएंगे जैसे आप इंग्लिश, उर्दू या अपनी कोई रीजनल लैंग्वेज बोलते हैं, वैसे ही आप अरबिक लैंग्वेज जो है वो बोल पाएंगे। तो ऐसे में अगर आप इनके साथ कांटेक्ट करना चाहते हैं तो कांटेक्ट नंबर हम कैप्शन में हमने मेंशन किया हुआ है, तो आप वहां से जो है नंबर लेके जो है इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप भी जब सेटिस्फाई हो जाएंगे, आपको भी जब लगेगा कि वाकई में आप यहां से अरबिक लैंग्वेज सीख सकते हैं, तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा आपको ये बताना चाहिए, क्योंकि ये वीडियो स्पॉन्सर्ड है, तो आप यहां आइएगा, आप इनसे बातचीत करिएगा, जब आप मन से सेटिस्फाई हो जाएंगे कि वाकई में आप जो है आप में आपकी लैंग्वेज जो है, आपकी लैंग्वेज का जो होल्ड है अरबिक लैंग्वेज पे बन जाएगा, तो आप जो है यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं, यहाँ पर पढ़ाई कर सकते हैं। वाकई में आप मानिए कि हम भी यहाँ आके इंस्पायर हो गए कि यहाँ हम अरबिक लैंग्वेज सीख सकते हैं। आप भी जानते हैं अरबिक लैंग्वेज न सिर्फ हमें एज अ लैंग्वेज जरूरी है, अरबिक लैंग्वेज दीनी लिहाज से भी हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। चाहे हम कुरान मजीद की तिलावत की बात करें, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, हम भी ऐसे लोग हैं जिनको तर्जुमा
ترجمہ نہیں پتا ہے. قرآن مجید تو ہم تلاوت تو کرتے ہیں لیکن ہمیں مطلب نہیں پتا ہوتا ہے, ہمیں ترجمہ نہیں پتا ہوتا. ایسے میں اگر ان چیزوں پر بھی دھیان رکھا جائے, دھیان دیا جائے تو اس کے لیے بھی یہ فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. کیونکہ آپ جو ہے جس طریقے سے یہاں پر آپ دیکھیں گے ٹریننگ سیشن جو پرووائڈ کر رہے ہیں وہ سعودی عربیہ سے یہاں لائے گئے ہیں. جو وہاں پر عربک لینگویج کے ٹیچرز ہیں وہ یہاں آئے ہیں. وہ جو عربک لینگویج ٹیچرز وہاں کی یونیورسٹیز میں, کالجز میں ہیں, ان کو یہاں لایا جاتا ہے اور انہی کے ذریعے یہاں پر ٹرین کیا جاتا ہے. اب سوچئے کولکتہ سے, ممبئی سے, کیرلا سے یہاں پر ٹرینیز آئے ہیں ٹریننگ کے لیے تاکہ وہ ٹرین ہو سکے. ہمارے لیے تو یہ بہت ہی بڑی اپرچونٹی, ہمیں تو پاس میں ہم تو آ بھی سکتے ہیں یہاں پر لینگویج اس کورس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ایشین نیوز ہب کے لیے سری نگر سے فضا زین. يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني